اس کی مہر نظر میری ہر سانس پر اس کی مہر نظر میری ہر سانس پر اس کی مہر نظر میرے ہونٹوں پہ کھلتا ہوا بھی وہی میری ہر سانس پر اس کی مہر نظر میری ہر سانس پر اس کی مہر نظر میرے ہونٹوں پہ کھلتا ہوا بھی وہی میری ہر سانس پر اس کی مہر نظر میری ہر سانس پر اس کی مہر اس کو تیبی کروں ساتھ بھی اس کے ہوں اس کو تیبی کروں قافلہ بھی وہی راستہ بھی وہی قافلہ زندہ بات قافلہ بھی وہی راستہ بھی وہی اس کی آواز سے بات کریں چونکہ روز کی پڑھنا پڑھ رہا ہوں میں تو مشین نہیں ہوں ابھی تھوڑی دیر میں سب 10-15 منٹ میں سارا معاملہ برابر ہو جائے اس کے بعد آپ سے نہیں بولوں گا 10-5 منٹ ویٹ کریں انشاءاللہ اچھا لگے گا قافلہ بھی وہی راستہ بھی وہی میری ہر سانس پر روٹی آمد کا پیارا مہینہ چل رہا ہے سنیے میری ہر سانس پر اس کی مہر نظر کھلتا ہوا بھی وہی راز ہستی ان آنکھوں سے ساحل ہوا افتتاح جہاں اس کی خاطر ہوا راز ہستی ان آنکھوں سے اس کے نقشے قدم سدرہ سدرت المنتہا بھی وہی سدرہ سدرت المنتہا بھی وہی سدرہ سدرت المنتہا بھی وہی پڑھے لکھے لوگوں کا شہر گاہ اور یہ میرا کلام اگر یہاں فراموش کر دیا گیا تو میں پٹنہ میں نہیں سناؤں گا اس میں وہاں کے لیے کچھ اور ہے تو بہت سوچ سمجھ کے اس کا انتخاب کیا ہے تو ذرا لاج رکھا کیونکہ یہ بھائی صاحب جو ہے نا یہ پوری دنیا میں دکھائیں گے اور بار بار محمد آباد کو نہ کہا جائے وہ دیکھیں گے لوگ کہ کہاں پڑھا گیا تھا اور کیسے سنا گیا وہاں تو ذرا اس کا بھی لاج رکھیں گے خاکدان کے علم اس کے نقش قدم سدرے سدرت المنتہا بھی وہی اچھا پڑھے لکھے لوگوں کے درمیان ایک پڑھا لکھا شعر سنائیے پڑھا لکھا قولِ کہتی اور سراپا تب فلس
صفی بھی وہی صفا بھی وہی فلسفہ بھی وہی فلسفہ بھی وہی فلسفہ بھی وہی کتنے لوگ